پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد حکومت فسطائیت پر اتر آئی ہے، ان کا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کو دبائیں گے تو یہ ان کی غلط فہمی ہے، ہم ان کا پارلیمان اور سڑکوں پر مقابلہ کریں گے، آئین اور قانون کے تحت ہم اپنی جد و جہد جاری رکھیں گے، ہمیں دیوار سے لگانا چھوڑ دیں، اس حد تک نہ لے جائیں کہ ہمارے پاس کوئی آپشن نہ ہو۔ اسد قیصر نے تحریک انصاف کے رہنماؤں کو گرفتار کرنے کی مذمت کی، کہا معظم جتوئی اور امیر سلطان کو رہا کیا جائے، پارلیمنٹیرینز کے ساتھ ایسا سلوک کیا جا رہا ہے تو عام شہریوں کے ساتھ کیا ہوتا ہوگا۔